अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। इस वक्त में आप समझ लें कि इंडिया पाकिस्तान की जंग के बाद एक नया मंजर हमारे सामने है, और वो है ईरान और इसराइल का जो कॉन्फ्लिक्ट है। इसराइल ने जिस बुनियाद के ऊपर ईरान पे अटैक किया है कि मुझे खतरा हो सकता है जनाब वो न्यूक्लियर पावर हो जाएगा तो कल वो हमारे ऊपर बम चला देगा, लिहाजा हमने उसकी ऐसी तैसी कर देनी है। यूएनओ और बाकी तमाम जो है ना सिस्टम वो उसके सामने सरनुगू हुआ है। और मकसद मसला क्या है? मसला है कि वो इकोनॉमी के लिहाज से वो तगड़ा है। और एक और मसला है कि दुनिया में जो दो बड़ी जंगें हुई हैं, पहली जंग अजीम और दूसरी जंग अजीम, और इससे पहले जितनी बैटल्स हुई हैं जो इनसे मुतालिक हैं, कुछ बैटल्स हुई हैं वो अलहदा, यानी कि आप उसको बैटल्स भी कह सकते हैं, या आप उसको कुछ और भी नाम दे सकते हैं। मंगोलियंस की हो गई, या ये जो आर्मीनियंस थे इनकी हो गई, या बाजंतीनियंस हो गए इनकी हो गई, तो ये जो ना रोमन्स हो गए, तो इनकी जो चीज़ें हैं ये ज़रा सी मुख्तलिफ थी, लेकिन जो जूइशिज्म से हैं वो जो उनसे ना एक जैसी रही है कि जहाँ पे घुसें दूसरों की ज़िंदगी तंग कर दें, उनको मार दें, उनको बर्बाद कर दें, उनका जीना मरना जो है ना वो एक बराबर कर दें, इतनी ज़िंदगी तंग कर दें कि लोग खुद जो है ना अपने ज़िंदगी को ख़त्म करें और उसी के अंदर ये तस्कीन हासिल करते हैं। प्लस ये है कि इनका जो इन्हीं हरकतों की वजह से आप ये देख लें कि इनको हमेशा गुलामी में रखा गया, इनको उठते जूता बैठते लात रखा गया है। और ये कुछ शुरू से ही ये इस तरह के रहे हैं कि जब जब इनको इक़्तिदार मिला है या इनको ताकत मिली है, किसी भी तरह का इक़्तिदार ज़रूरी नहीं होता कि किंग इक़्तिदार में होता है, जो दीगर जो मामलात होते हैं उसके अंदर भी हम वाज़े देखते हैं कि जब भी इनको कोई इख्तियार या इस तरीके का मामला हुआ है, इन्होंने सबका जिंदा रहना भी जो है ना मुश्किल कर दिया। अब मैं आपको इंटरेस्टिंगली बताता हूं कि जो नई एक सूरत हाल सामने हुई है, मुसलसल बताया आपको, ये आज से 3 महीने पहले भी बताया जब ये सारा कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहा था, कि ईरान को बहुत सारों ने सपोर्ट किया, अंदर खाने उनको ऐसा इक्विप्ड किया कि वो बेहतरीन तरीके से ना रिस्पॉन्स कर सके। और उनको मेरा जहां तक ख्याल है ये इसके अंदर, ये मेरी राय आ रही है, मालूमात जो थी वो ये थी कि इक्विप्ड किया कि इंटेलिजेंस की भी कोई जो है ना इनको मालूमात मिल रही हो। उसकी वजह है वाजे कि ईरान को अगर ये न्यूट्रलाइज कर लेते हैं इसराइलियंस, तो फिर उसके बाद अगला नंबर किसका है? किसी और का। फिर उसके बाद अगला नंबर, इन्होंने जिंदा नहीं रहने देना किसी को। इनकी ये तारीख है। अगर आप देखें कि ये जैसे यूट्यूब पे और दीगर जगहों पे बहुत सारी एप्स के अंदर आप कह लें, यूट्यूब कहना, कि बहुत सारे जो यंगर्स हैं वो ये गेम करते हैं कि वो इसराइल के अंदर मुख्तलिफ जगहों पे जो है ना राब्ता करते हैं, तो ये चीज़ रिकॉर्ड हो रही होती है। और जब वो ऑनलाइन राब्ता करते हैं तो जब इसराइलियन बच्चे जो सामने आते हैं या जो भी होते हैं, वो आगे से क्या पूछते हैं कि भाई तुम कौन हो? वो कहते हैं मैं तो इस तरीके से फ़लस्तीनी हूँ। तो वो कहते हैं तुम फ़लस्तीन तो है ही नहीं है, उसका तो वजूद ही नहीं है, इसराइली है। अरे फिर उनसे बात होती है कि जी वो वहाँ पे बच्चे मर रहे हैं, इंसान मर रहे हैं। वो कहते हैं नहीं, हमें कोई केयर नहीं है, उनकी कोई मसला नहीं है, मर जाए, कल के मरते आज ही मर दें, उनका उनका मर जाना ही बेहतर है। ये एक सोच है, 1 2 10 100 1000 कितने लोग हैं, ये एक सोच है। तो अब हुआ क्या है कि ईरान ने जो है ना थोड़ा सा आप कह लें कि अपने पैरों पर आया। हालांकि जितना बड़ा धचका पहले झटके में इसराइल ने दिया है, तो सब यही समझ रहे थे कि यार लेट गया, मामला खत्म। देखें, आर्मी चीफ को खत्म कर दिया, आला क़यादत खत्म कर दी, अंदर से जो है ना उन्होंने ड्रोन और सब कुछ करके, उसके बाद ये रॉकेट फायर कर रहे हैं, कुछ मिसाइल्स भी कहा जाता है। और फिर वो जो इसराइल का जो सिक्योरिटी का निज़ाम था वो इस वक्त तक आपको कमज़ोर नज़र आ रहा है। उसके बाद जो है ना ये दुनिया की ताकतें जो हैं ना उनको उनकी गैरत एकदम से जागी है, नहीं जी यूएन में चलें जी, सिक्योरिटी काउंसिल को जो है ना एक्टिव करें जी, ये करें जी, रोकें जी, देखें जी। अच्छा, वो किस हद तक रोकें कि ईरान को रोकें, ईरान को रोकें, इसराइल को नहीं रोकना, ईरान को रोकना कि वो ये इस कदम के काम ना करे। और अगर आप देखें कि इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर जैसे जैसे ईरान दबता जाएगा, वैसे वैसे ये जो गैरतमंद है इस वक्त के, वो उनकी गैरतें सोती रहेंगी। और जैसे जैसे ईरान हावी आता जाएगा, वैसे वैसे उनकी गैरतें जागती रहेंगी।
تو یہ ہے ٹوٹل پوری دنیا کی UN کی اور اسٹیٹس کی ٹوٹل. ٹھیک ہے, اب آگے آپ سمجھ لیں. اور جو نئی صورتحال نظر آ رہی ہے وہ یہ نظر آ رہی ہے کہ یار یہ کانفلکٹ جو ہے نا یہ اس طریقے سے نہیں ختم ہونا چاہیے. یعنی کہ ایران کو کیا اگر لیٹ سپوز وہ ڈی نیوکلیئرائز کر دیتا ہے, ٹھیک ہے, تو کیا وہ انسانوں کو چھوڑے گا؟ وہ نہیں چھوڑے گا. یعنی کہ ایک جو بچھو ہوتا ہے نا اس کو ڈنک مار کے اپنا زہر نکال کے تسکین ملتی ہے. ٹھیک ہے, اس کی یہ نیچر ہوتی ہے. ادروائز وہ کہاں ڈنک مارتا ہے؟ پھر وہ اپنا زہر نکالتا ہے, وہ کسی بھی جاندار پہ نکالتا ہے تو وہ پراپرلی نکالتا ہے. ادروائز وہ زہر کو جھاڑتا ہے کیونکہ زہر اس کے اندر بن رہا ہوتا ہے. یہ بھی اسی طرح کے. اور میں یہ باتیں نہیں کر رہا کہ کوئی جذباتی ہو کے, تاریخ ہے پوری. جان فورڈ کو دیکھیں, اس کی بکس دیکھیں, اس کے جو حوالے دیے جاتے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ یار یہ جہاں جاتے ہیں فساد پھیلاتے ہیں. ان کی جو سرشت ہے, جو ان کی جو طبیعت ہے وہ یہی ہے کہ ختم کر دو دوسرے کو. اچھا, میں بہت دفعہ یہ بات کرتا ہوں اور یہ بات علماء میں یعنی کہ سنتا ہوں کہ یار احمدی جو ہیں, جو قادیانی ہیں, ان کو کیوں ناقابل قبول کیا جاتا ہے اور ان کو غیر مسلم کیوں قرار دیا گیا, اور کہ کس نے دیا؟ یہ بھٹو اور ولی خان یہ سب موجود تھے, اور انصاری صاحب اور یہ باقی مرزا صاحب, یہ سارے جو ہے نا 2 گروپ بنا کے اسمبلی کے اندر بحث جاری تھی, اسمبلی کے اندر پاکستان کی. ٹھیک ہے, کورٹ میں جو کیانی صاحب کی تھی اس کے اندر تو بعد میں بات گئی ہے نا, یا آپ کہہ لیں کہ یہ آگے پیچھے ہوئی ہیں, تو یہ آسانی سے تو نہیں ہوا. وہاں پر جب احمدی جو تھے ان سے ایک سوال کیا جہاں پہ یہ پھنسے کہ وہ مسلمان, وہ یعنی کہ وہ اس وقت تو دونوں کہا جاتا تھا یہ مسلمان ہے, وہ مسلمان جو یہ کہتا ہے کہ غلام احمد مرزا نبی نہیں ہے, وہ کون ہے؟ تو احمدیوں نے کہا وہ کافر ہے, وہ نان مسلم ہے. تو وہاں پر یہ بھٹو اور ولی خان یہ کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا نہیں, یہ نہیں ہو سکتا کہ پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں وہ کافر ہیں اور تم مسلم ہو, یہ تو نہیں کوئی بات بنی. اسی طریقے سے یہاں پہ جوئش کو دیکھیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ دے آر ہیومن ریسورس, یہ انسان کی ایک طاقت ہے, انسان جیسے ہیں. انسان تو ہم ہیں, ہم تو جوز ہیں, ہم تو منتخب ہیں, ہم ہی انسان ہیں. یہ تو باقی سب انسانوں جیسے ہیں, یہ جانور ہیں جیسے کہ ہم بکرے بھیڑ گائے بھینس پالتے ہیں, پھر ان سے دودھ بھی حاصل کرتے ہیں, پھر ان کو کاٹ کے کھا بھی جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ انسان کی. اسی طریقے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے, ان کو بھی ان کے اعداد و شمار اتنے رکھو کہ جو ہماری ضرورت کی ہے, ادروائز ان کو مار دو, کاٹ دو, کوئی گناہ نہیں ہے. یہ ان کی سوچ ہے. اگر آپ ان کو اسٹڈی کریں گے, ان کے ساتھ رہیں گے, مطلب ہم اپنی 100 سال پہلے, 150-200 سال پہلے والے یہ کرسچنز ہیں جو یہ لکھ رہے ہیں, اور دنیا کے مہان بہترین لوگ ہیں, انٹلیکچوئلز ہیں. آج بھی دیکھ لیں آپ, اس کو برباد کر دو, اس کو برباد کر دو. امریکہ جھگڑا ہوا ہے ان کے جال میں, پورا یورپ جھگڑا ہوا ہے ان کے جال میں. یعنی کہ 1.60 کروڑ کی آبادی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ پوری دنیا کے انسانوں کو ختم کر دو, صرف ہم ہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ رحم کرے. جو اس وقت میں ایران میں صورتحال ہے اس کو کئی جگہوں سے میرا خیال ہے جو تھی معلومات وہ یہ تھی جو آج سے 3 مہینے پہلے کی تھی, 4 مہینے پہلے, یعنی کہ میں نے بار بار بتائی ہے, تمام ولاگز میں ہے, اور میں نے کسی کے کان میں نہیں بتائی تھی, سب ریکارڈ کے اوپر ہے کہ ایکوپڈ کیا گیا ایران کو کہ یار یہ ہوگا. پلس میرا خیال ہے کہ اگر تھوڑا سا اور ریسٹین کرے گا تو ایران کو اور مدد پہنچے گی. پہلے چھپا پہنچے گی, پھر اس کے بعد کھلے عام پہنچے گی, کیونکہ یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ نہیں جی ہمیں خطرہ, لہٰذا ہم جو ہے نا UN ہو گئی باڑ میں, اور باقی سارے جو ہے نا منہ دیکھ رہے ہیں. تو اس طریقے سے تو نہیں چل سکتا. فرانس کو دیکھیں, امریکہ کو دیکھیں, کل کوئی رسپانس اس طرف آ جاتا ہے تو کس کو ماریں گے, کیا کریں گے؟ نہ امریکہ کی پبلک ان کے ساتھ ہے, نہ پورے یورپ میں پبلک ان حکومتوں کے ساتھ ہے. حکومتیں مجبور ہوئی ہیں, تو حکومتیں کس کی نمائندہ ہیں؟ کٹ پتلی ہوئی نا. تو تکلیف دہ صورتحال ہے. پاکستان سٹینڈ لے رہا ہے, چائنا سٹینڈ لے رہا ہے, سعودی عرب سٹینڈ لے رہا ہے, لیکن اپنے طریقہ کار کے ساتھ لے رہے ہیں. ایران کے معاملات کو اتنے اچھے نہیں ہیں, ان کا ماضی کو اتنا اچھا نہیں ہے, ان کے بڑے فالز ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ دوسروں کو
ایسے وقت کے اندر یہ چیزیں یاد کرائیں. ہاں یہ ہے کہ فیوچر کے اندر اپنے آپ کو ٹھیک کریں, سب کے ساتھ مل کے چلیں, سب کو تسلیم کریں بہترین طریقے سے, اپنے اندر میانہ روی پیدا کریں. نہیں ہے میانہ روی تو ٹھیک ہے جناب, اللہ خیر کرے گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.